سب کے روزوں کو قبول فرما لے، نماز کے ہم سب کی تراویح کو 70ویں شب آن پڑی ہے، رب کریم مکہ پاک میں اے اللہ عمرہ ادا کیا ہے، تیرے کرم سے طواف کیا ہے، اے رب کریم سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اے رب کریم اپنی رضا کی خیرات دے، ہمارے ماں باپ کی خیر فرما، تمام نیک تیری جائز تمنا مراد کو پورا فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ آخر خلق سیدنا مولانا محمد والی صاحب صحیح نہیں آ رہی ہے.